लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। आपने सुना, बार बार सुना, जो डूबी थी कश्ती वो दम में। क्या है ये? देखो, अल्लाह अपने वलियों को ये ताकत देता है, वो कुम बेइज़्निल्लाह कहें तो मुर्दे जिंदा हो जाए। ये ताकत है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी पे दुनिया नाश करती है। ये गौस पाक के मुरीदीन में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी, ये पीरी मुरीदी आज से नहीं, सरकार अलैहिस्सलाम के दौर से उसकी एक सूरत थी जो आज तक चली आ रही है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का जो खानदान था, बाज लोगों ने लिखा है कि वो कुर्द थे, कुर्द। और ये जो कुर्द खानदान था आज भी ये इराक की सरजमीन पे मौजूद है। कुर्दों की एक बस्ती है, उनके जो वालिद और उनके दादा वगैरह थे तो उन्हें गौसे पाक का दामन मिला था। उनके खानदान के बुजुर्गों में से एक साहब हुजूर गौसे पाक के हाथ में कलमा पढ़ के मुसलमान हुए थे। उस वक्त तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का बचपना था। बात ये हुई थी, तवज्जो फरमाएं, दीन की खिदमत कैसे होती है, दीन की तबलीग कैसे होती है। एक ईसाई आलिम सरकार गौसुल आजम दस्तगीर की बारगाह में आया और आकर के कहता है, अब्दुल कादिर साहब, मैं जो है एक हदीस को बार बार सुनता रहता हूं और मुझे वो हदीस पर कलाम है। मेरे गौस ने कहा क्या? कहा कि आपके रसूल ने फरमाया, उलमा उम्मती काम्बिया बनी इसराइल, उलमा उम्मती काम्बिया बनी इसराइल, मेरी उम्मत के उलमाए रब्बानी जीन बनी इसराइल के अंबिया की तरह हैं। उलमा, ये जो उलमा है, इस हदीस में उलमा से मुराद उलमाए रब्बानी जीन है। और उलमाए रब्बानी जीन का मतलब वो है कि जिन्हें देखो तो खुदा याद आ जाए, और हम उनको अपनी जबान और इस्तिलाह में वली कहते हैं। वरना आप ये ना समझे कि हर 7-8 साल पड़ा हुआ जो है वो अंबियाए बनी इसराइल की जो है वो मिसाल पेश कर सकता हो। वरना आप जाकर के किसी भी मौलवी साहब के पास बैठ जाएंगे तो पहली बात तो सनद हदीस ही पता नहीं होगी, और खुदा जाने फिर उस पर कितने तस्किरे और तफसीरे होंगे। वरना फिर लोगों को मौका भी मिलेगा कि नबी हमारी मिसल और हमारी मिसल। ये वो लोग हैं जिनकी पहचान है, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। उलमा वो हैं जो अल्लाह से डरने वाले, उनके कदम उठते हैं तो उनके जिस्म लरसते हैं। कुल मिला करके ये मैं उस पर बहुत तफसीरा नहीं करता, उस पर जो दलीलें हैं मौलाना पेश कर देंगे। आपके दरमियान रहते हैं हमारे मौलाना गुफरान साहब, हदीसें और ये जो मैं बात पेश कर रहा हूँ अपनी तरफ से नहीं, इसको लिखा है उज्जतुल इस्लाम इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने कि उलमा से मुराद कौन लोग है। ये वही लोग हैं और उन्हीं के लिए है ना जिसने उनसे मुसाफा किया, उसने गोया रसूलुल्लाह से मुसाफा। ये वो लोग हैं, हम लोग नहीं हैं। जो उलमा की बात की जाती है, हम लोग उनकी जूतियों की खाक नहीं है, उनके नाकिल हैं। वरना आप सोचेंगे कि जिसके आगे मौलाना का टाइटल लग गया अब वो ये सब काम करेगा। नहीं, वो लोग हैं, बल्कि वो तो मौलाना कहलाते भी नहीं है और होते हैं मौलाना। कुर्बान उनकी शान क्या होती है, अल्लाह अकबर। वो है जिनके रुतबे हैं सिवा उनको। तो एक ईसाई आया और कहता है, अब्दुल कादिर जिलानी साहब, ये बताएं कि आपके रसूल ने कहा कि मेरी उम्मत के उलमा बनी इसराइल के अंबिया की तरह हैं, तो तुम्हारा कौन सा आलिम है? क्योंकि मैं ईसा अलैहिस्सलाम का मानने वाला हूं और ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को जिंदा करते थे, तो तुम्हारी जमात में कौन सा आलिम है जो मुर्दों को जिंदा कर सकता है? फरमाया, देख, मुझे दावा तो नहीं है इल्म का, अलबत्ता मैं अपने नबी का गुलाम हूं। तू किसी कब्रिस्तान में ले चल और तेरी तबीयत जहां चाहे, फिर देख अल्लाह की कुदरत। उसने कहा कि ठीक है। तो एक बहुत पुराने कब्रिस्तान में
علامہ فیض احمد اویسی علیہ رحمہ نے تحقیق فرمائی کہ کم و بیش اس قبر کو ہزاروں سال بیت چکے تھے اور اس کے نشانات جو ہیں وہ ہلکے ہلکے سے تھے، باقی نشان قبر بھی مٹ چکا تھا۔ وہاں پر لے کر کے کھڑا ہوا، اور جب لے کر کے وہاں وہ کھڑا ہوا کہا کہ یہ قبر لگتی ہے؟ ہاں لگتی ہے، اس کا مردہ آپ زندہ کریں۔ غوث پاک نے فرمایا عیسیٰ علیہ السلام کیا کہہ کے مردہ زندہ کرتے تھے؟ تجھے کچھ علم تو ہے؟ اس نے کہا ہمارے عیسیٰ کہتے تھے قم باذن اللہ، قم کھڑا ہو جا، باذن اللہ اللہ کے حکم سے۔ غوث پاک نے فرمایا قم باذن اللہ، اتنا کہنا تھا، وہ مردہ نکل گیا۔ کہتے ہیں کہ وہ مردہ جب نکلا کھڑا ہو کے کہتا ہے کیا قیامت آ گئی؟ قیامت کا نہیں، قیامت نہیں آئی ہے، البتہ جو ہے بس ایک معاملے کے لیے تمہیں بلایا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد اس سے پوچھا کہ اندر بھیج دیں؟ دیکھو بلانا تو ٹھیک ہے، لیکن یہ میرے غوث کی شان ہے، کم کہہ کر بلاتے بھی ہیں اور پھر اس کے بعد تم کہہ کر بھیج بھی دیتے ہیں، یہ میرے غوث کی شان ہے۔ بھیج دیا تو اس مجلس میں اس منظر کو دیکھ کر 500 لوگ مسلمان ہوئے تھے عیسائیوں میں سے، اور کرد لوگ بھی مسلمان ہوئے تھے، انہی میں صلاح الدین کے خاندان کے جو ہے وہ اجداد بھی تھے۔ اب اسی خاندان نے غوث پاک کے ہاتھ پر بیعت کی اور اسی خاندان کے اندر صلاح الدین پیدا ہوئے، اور بچپنے میں میرے غوث نے ان کے سر پہ ہاتھ رکھ کر کے دعا دی تھی۔ اس طریقے سے فرمایا تھا کہ اس بچے کا نام قیامت تک روشن اور زندہ رہے گا۔ آج دیکھیں صلاح الدین کا نام سب لیتے ہیں، لیکن صلاح الدین ہے کون؟ یہ غوث العظم کے غلام کا نام ہے، یہ میرے غوث کی شان ہے۔ تو میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، ہم لوگ تو چیخ چیخ کر آوازیں بٹھاتے ہیں، لیکن قوم کے دل پر بات کتنی اثر کرتی ہے وہ ظاہر ہے۔ لیکن اللہ اکبر، یہ وہ لوگ تھے، قم باذن اللہ کہہ دیا اور لوگوں کو اسلام میں داخل کر لیا۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، چونکہ بغداد میں عیسائیت کا زور تھا، اور جو زمانہ غوث پاک کا زمانہ ہے وہ بڑا پرفتن دور تھا، بڑا ہنگامہ خیز دور تھا۔ اس دور میں یہ تھا، عیسائیوں نے اتنی چالیں چلی تھی کہ مسلمان اماموں کو قتل کر دیا اور ان کو خنجروں سے قتل کیا، راتوں رات اٹھا کر لے کر چلے گئے۔ یعنی لوگوں کو وہ اٹھا لیتے تھے، علماء کو، تقریر کرنے والے علماء کو، حق بیان کرنے والے علماء کو، کہیں قتل کیا، کہیں اٹھا کر لے لیا، اور ان کی جگہ عیسائی راہب اور پادری جو ہے وہ مسجد کے امام بن گئے تھے۔ آپ بتائیں عیسائی اور یہودیوں نے کتنی سازش کے ساتھ جو ہے مسجدوں پہ قبضہ کیا تھا، اور پھر وہ تقریروں میں اللہ کی تعریف کرتے تھے، رسول اللہ کی تعریف کرتے تھے، ایک ایک گھنٹے تک، دو دو گھنٹے تک، 6 گھنٹے تک وہ تقریریں کرتے تھے اللہ رسول کی تعریف میں، لیکن بیچ میں 2-4 جملے ایسے گھسا دیتے تھے جس سے لوگوں کے دل میں رسول اللہ کے خلاف نفرت پیدا ہو جائے۔ اس دور میں ایک ایسا خطرناک دور تھا، اپنے بیگانے کی تمیز نہیں تھی۔ اس دور میں اللہ نے غوث پاک کو پیدا کیا۔ اس زمانے میں آپ نے اتنا بڑا مجاہدانہ کردار ادا کیا کہ آج تک کہ دنیا غوث پاک کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔ انہوں نے کتنی کرامتیں دکھا کر، خطابات کے ذریعے سے، واعظ و نصیحت کے ذریعے سے جو انقلاب برپا کیا ہے، ان کو دنیا محی الدین کہتی ہے۔ محی الدین مطلب دین کو زندہ کرنے والا۔ یارو جو دین کو زندہ کر دے، اگر وہ مردے زندہ کرے تو تعجب کی بات کیا ہے؟ میرے اللہ نے ان کو یہ طاقت عطا کی ہے۔ تو میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اس دور میں بغداد کے جو خلیفہ تھے وہ بادشاہوں کے دربار تک کے وہ عیسائی پادری، عالم اور مولوی بن کر کے پہنچے ہوئے تھے۔ ایسا ہنگامہ خیز ہوش ربا دور تھا۔ اس دور میں غوث پاک کی ولادت ہوتی ہے، لیکن کیسی خدمت کی ہے، لوگوں کو ہزاروں کی تعداد میں مسلمان کیا، لوگوں کو توبہ کی طرف مائل کیا، لوگوں کو ایک خطاب کرتے تھے، حلال روزی کی طرف بلاتے تھے، لوگوں کو خدا کی عبادت کی طرف بلاتے تھے۔ جو تقریر سے نہیں سدھرتے تھے انہیں میرے غوث جو ہے کرامتیں دکھا کر کے سدھارتے تھے۔ کمنٹ شیئر ضرور کریے۔